بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو۔ دوستو آج میں آپ کو کورین زبان کے الفابیٹ کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں، یعنی کہ کونسوننٹ اور واول۔ اور اس کا جو سب سے پہلا اصول اور طریقہ یہ ہے کہ کورین زبان ہمیشہ بائیں سے دائیں اور اوپر سے نیچے کی طرف لکھی جاتی ہے، اور کورین زبان ہمیشہ حروف صحیح یعنی کہ کونسوننٹ سے شروع ہوتی ہے۔ کورین زبان میں ٹوٹل 19 حروف صحیح یا کونسوننٹ ہے، جن میں سے 14 کو فلیٹ اور آواز کو سانس کے ساتھ ملا کر ادا کرنا ہے، اور 5 کو بھاری خالص آواز کے ساتھ ادا کرنا ہے۔ یہ کس طرح کرنا ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں، اس سے پہلے ایک نظر ہمارے چینل پر۔ دوستو یوٹیوب پہ آ کے عمران سعید لکھنے پہ سب سے اوپر ہمارا اس طرح چینل شو ہوگا، آپ نے اس کو اوپن کر لینا ہے، اور چینل میں جانے کے بعد آپ نے یہاں پہ سبسکرائب کا بٹن دیکھنا ہے، اس کو ایک دفعہ کلک کرنے کے بعد یہاں پہ بیل شو ہوگی، اس پہ بھی لازمی کلک کر لیں تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں۔ اور یہ یاد رکھ لیں کہ سبسکرائب کرنا بالکل فری ہے، اور اس کے لیے جی میل کی آئی ڈی کا ہونا ضروری ہے۔ چلیں آج کے ٹاپک کی طرف چلتے ہیں۔ کیونکہ جس طرح ہمیں پاکستان میں شروع میں بچپن میں کچھ سیکھنے، پڑھنے لکھنے کے قابل ہونے کے لیے شروع میں الف بے پے تے یہ سیکھنا پڑتی ہے، اسی طرح کورین زبان سیکھنے کے لیے بھی اگر آپ نے شروع میں کیوک نین تھگ ریل یہ اگر آپ نے سیکھا ہے، تو پھر آپ کو اینڈ تک جب بھی جتنی دیر بھی آپ کوریا میں رہیں یا بعد میں کوریا چھوڑ بھی جائیں، تو کورین آپ کو پڑھنا لکھنا جو ہے یہ بالکل نہیں بھولے گی۔ آج میں آپ کو یہ ساری اس کی تفصیل بتاتا ہوں، اس کی میں نے تیاری کی ہے، تو یہ بہت ضروری چیز ہے۔ اگر آپ کو کونسوننٹ اور واول شروع میں آپ یاد کر لیتے ہیں، تو کورین کا کوئی بھی لفظ آپ پڑھ سکتے ہیں، چاہے آپ کو اس کا مطلب پتہ نہ ہو، وکیبلری کرنے کے یاد کرنے کے بعد آپ اس کو مطلب بھی پتہ چل جائے گا اس کا۔ چلیں آئیے دیکھتے ہیں۔ کونسوننٹ کی آواز آپ کو بتاتا ہوں، یہاں پہ سب سے اوپر میں نے کورین لکھی ہے، اس کے بعد اردو، اور اس کے بعد پھر کورین میں اس کی آواز، اور پھر انگلش میں۔ جو آپ کو آسان لگتی ہے اس میں سے آپ سیکھ سکتے ہیں۔ تو پہلا جو کونسوننٹ ہے کورین زبان کا، اس کو کہتے ہیں کیوک، کیوک، اور یہ اس طرح لکھا جائے گا۔ اس کے لکھنے کا طریقہ میں ابھی بتاتا ہوں آپ کو، اور اگر اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی بتاتا جاؤں کہ شروع میں اس کی کیوک کی آواز، اگر کسی کو فکر ہے اس سے شروع ہو رہا ہے، تو پھر یہ کھے کی آواز نکالے گا۔ بعض صورتوں میں گاف کی آواز بھی دیتا ہے فکرے کے دوران اگر آ جائے، یعنی کہ اگر گک لکھا ہے گک، تو پھر یہ شروع میں ہی جیم سے گاف سے شروع ہو رہا ہے گک، حالانکہ یہ پہلا ورڈ ہے، لیکن ایسی صورتیں اور ایسے اصول ہیں کچھ جن میں ان کی آواز تھوڑی چینج ہو جاتی ہے، اور ایسی صورت میں یہ دیکھیں کھیو کے درمیان او واول آنے کے بعد پھر کھیو کا آیا، تو ایسی صورت میں وہ گک یعنی کہ شروع سے ہی گاف کی آواز دے رہا ہے۔ لیکن اگر کھادا لکھیں گے کھادا، تو پھر یہ کھے کی آواز شروع میں دے رہا ہے۔ تو کچھ چیزوں میں آپ ایڈوانس لیول میں جب جائیں گے تو تب سیکھ جائیں گے، شروع میں صرف آپ کے لیے صرف اتنا کافی ہے کہ یہ لفظ کھیوک ہے، کونسوننٹ کا پہلا لفظ کھیوک، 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 یہ شروع میں کھے کی، درمیان میں گاف کی، اور آخر میں اگر آئے یہ کونسوننٹ جو ہے کھیوک، فکرے کے ورڈ کے آخر میں اگر یہ آتا ہے، تو پھر یہ کاف کی آواز دے گا۔ نیون، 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 یہ شروع میں، درمیان میں یا آخر میں ورڈ کے کہیں بھی آئے تو یہ نیون کی آواز دے گا۔ اس کے بعد ہے تھیگت، تھیگت، شروع میں ورڈ کے آنے پہ تھے کی آواز دے گا، درمیان میں اگر آتا ہے تو دا، دال کی آواز دے گا، اور آخر اگر پچھم میں آتا ہے، آخر میں آتا ہے، تو یہ تے کی آواز دے گا۔ اسی طرح ریول، ریول، شروع میں رے کی آواز دے گا، ورڈ کے شروع میں رے، اور درمیان میں بھی رے، اور آخر میں اگر کسی کے آتا ہے تو ایل کی آواز دے گا۔ اگر کسی ورڈ کے آخر میں، کورین ورڈ کے آخر میں ریول آ رہا ہے، اور یہ اس کے بعد والا ورڈ واول سے شروع ہو رہا ہے، تو پھر یہ آر کی آواز دے گا۔ جس طرح آپ مثال کے طور پہ آرہ سو کو لے لیں، آرتا، اس میں پچھم میں ریل ہے لیکن اس کے بعد والا ورڈ واول سے شروع ہو رہا ہے، تو کورین زبان میں آر اور ایل کی جو آواز کے لیے کوئی علیحدہ کونسوننٹ یا نہیں ہے کوئی چیز، اسی لیے انہوں نے ریل اے کی سے یہ ریل اے سے
آر اور ایل کی، اس سے دونوں کی آواز نکالنی ہے، اور اس کے لیے کچھ اصول انہوں نے دیے ہیں، وہ میں آپ کو بعد میں ڈیٹیل سے بتاتا ہوں۔ فی الوقت آپ کو صرف یہی جاننا کافی ہے کہ اس کو ریول کہتے ہیں، ریول۔ میوم، میوم، یہ بھی فکرے کے ورڈ کے شروع میں یا ورڈ کے درمیان میں یا ورڈ کے آخر میں پچھم میں آتا ہے، تو میوم میم کی آواز ہی دے گا، جس طرح نیون نون کی آواز دیتا ہے، میوم میم کی آواز دے گا۔ بھیوپ، بھیوپ، شروع میں بھے کی آواز، درمیان میں اگر آئے تو بے کی آواز، اور اگر آخر میں آئے تو یہ پے کی آواز، پی کی آواز دیتا ہے۔ پھیوپ، درمیان میں بے کی آواز، جس طرح مثال کے طور پہ لے سکتے ہیں آبو دابی، آبو دابی، تو آبو اس میں بھی یہ درمیان میں آ رہا ہے تو بے کی آواز دے رہا ہے، دابی پھر آگے بے کی آواز دے رہا ہے۔ نابی کہہ سکتے ہیں، اس میں بھی درمیان میں بی آ رہا ہے، بے آ رہا ہے، نابی۔ شیوت، شیوت، یہ بھی شروع میں شین کی، درمیان میں بھی شین کی، اور آخر میں تے کی آواز نکالتا ہے۔ یہ مین جو ہے وہ شروع میں آپ شین شین اور تے ہی ہے، جس طرح شینے کہہ لیں، شینے، شین سے سٹارٹ ہو رہا ہے شینے، اور تھاشی، تھاشی اگر کہیں دوبارہ، جس کو کہتے ہیں اگین تھاشی، تو اس میں یہ بعد میں آ رہا ہے، پھر بھی شین کی آواز دے رہا ہے، لیکن بعض صورتوں میں وہ ایڈوانس لینگویج میں جب آپ جائیں گے آگے پھر آپ کو پتہ چل جائے گا، لیکن آپ کے ابھی آپ کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ آپ شروع میں اس کو شین، درمیان میں بھی شین، اور آخر میں اگر پچھم میں کسی جگہ پہ آتا ہے تو پھر یہ تے کی آواز دے گا۔ کون سنے، ایونگ، ایونگ، یہ جو لفظ ہے سائلنٹ ہے، جب کسی بھی واول کے شروع میں لگتا ہے تو یہ سائلنٹ ہوتا ہے، لیکن اگر کسی کے آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ شروع میں اور درمیان میں یہ بالکل سائلنٹ ہے، کسی بھی ورڈ کے اگر شروع میں اور درمیان میں آتا ہے، لیکن اگر آخر میں آئے گا تو پھر یہ ای آئی این جی، آئی این جی کی آواز دے گا۔ جیوت، جیوت، شروع میں جیم کی آواز، درمیان میں بھی جیم کی آواز، اور اگر کسی ورڈ کے آخر میں آتا ہے تو پھر یہ تے کی آواز دے گا۔ اس کے بعد پہلے 14 میں سے یہ 5 کانسوننٹ، ان کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ پہلا کانسوننٹ چھیوت، چھیوت، ان میں ڈفرینٹ کیا چیز ہے؟ ان میں ڈفرینٹ ہے کہ یہ 5 جو ہیں ان میں ایچ کا اضافہ کیا گیا ہے، ایچ جب آپ نے پڑھنا ہے تو جو آپ کے گلے کی سانس کی جو ہے اس کو آواز کے ساتھ ملا کے تو پڑھنا ہے اس کو، چھیوت، چھیوت، یہ بھی شروع میں اور درمیان میں 6 اور 6 کی آواز دیتا ہے اور آخر میں تے کی آواز دیتا ہے۔ اسی طرح کھیوک، کھیوک، شروع میں کھے، درمیان میں بھی کھے، اور آخر میں کاف کی آواز دے گا۔ تھیوت، تھیوت، تھیوت بھی شروع میں، ورڈ کے شروع میں اور ورڈ کے درمیان میں تھے کی آواز اور آخر میں تے کی آواز دے گا۔ پھیوپ، پھیوپ، پھیوپ جو ہے یہ شروع میں اور درمیان میں سیم ہی اس کی آواز رہتی ہے اور آخر میں یہ پی کی آواز دے گا، پھیوپ یا پی کہہ لیں اس کو۔ اور اس کے بعد ہیوت، ہیوت، شروع میں ہے، درمیان میں بھی ہے، لیکن اگر پچھم میں کسی جگہ پہ یہ آئے گا تو تے کی آواز دے گا۔ اس کے بعد یہ ساتھ آپ دیکھیں، یہ 5 جو کانسوننٹ ہیں یہ ڈبل کانسوننٹ ان کو بولتے ہیں، اور کورین میں ان کو کہتے ہیں سنگ، یہ اس کو بولیں گے سنگ کھیو۔ سنگ کا مطلب کیا ہے؟ سنگ کا مطلب ہوتا ہے جڑواں، جوڑا، دو یعنی کہ جوڑا۔ سنگ کھیو، سنگ تھیگت، سنگ پھیوپ، سنگ شیوت، سنگ چیوت، یہ جب بھی کسی فقرے میں آئیں گے ان کی آواز آپ دیکھ لیں، جو سنگ کھیو کہیں بھی کسی ورڈ میں آتا ہے تو یہ خالص
کاف کی آواز نکالے گا، شروع میں بھی، درمیان میں بھی اور آخر میں جہاں بھی آئے گا اس کی پیور آواز کاف کی نکلے گی۔ اس کے بعد سنگ تھیگت، سنگ تھیگت بھی جو ہے فکرے ورڈ کے شروع میں، درمیان میں یا آخر میں جہاں بھی یہ آتا ہے تو یہ تے کی آواز خالص نکالے گا۔ سنگ پیوپ، سنگ پیوپ یہ بھی ورڈ کے شروع میں یا درمیان میں یا آخر میں کہیں بھی آتا ہے تو یہ خالص پے کی آواز نکالے گا۔ سنگ شیوت، سنگ شیوت، سنگ شیوت جو ہے فکرہ اگر کہیں سے شروع ہو رہا ہے، ورڈ شروع ہو رہا ہے تو یہ سین کی آواز نکالے گا، لیکن اگر یہ ورڈ کے درمیان میں آتا ہے تو پھر یہ شین کی آواز نکالے گا، اور اگر پچھم میں آتا ہے تو یہ تے کی آواز نکالے گا۔ سین جس طرح سائی، سادہ وہاں پہ شروع میں آ رہا ہے تو یہ سین کی آواز نکالے گا۔ آغاشی، آغاشی تو وہاں پہ یہ شین کی آواز دے رہا ہے، اور اگر پچھم میں آئے گا تو یہ تے کی آواز دے گا۔ سنگ جیوت، سنگ جیوت تو یہ بھی شروع میں اگر آتا ہے تو خالص چے کی آواز، درمیان میں بھی خالص چے کی آواز نکالے گا، اور اگر یہ آخر میں آتا ہے تو یہ تے کی آواز نکالے گا۔ مثال کے طور پہ آپ چاجنگ میون، چاجنگ میون جو ہوتا ہے وہاں پہ یہ شروع میں لگتا ہے تو یہ خالص چے کی آواز دے رہا ہے۔ اور لفظ ہے چنچا، چنچا لفظ اس میں یہ درمیان میں آ رہا ہے تو وہاں پہ یہ چے کی آواز دے رہا ہے، لیکن اگر پچھم میں کسی جگہ پہ بھی یہ آئے گا تو یہ تے کی آواز دے گا۔ دوستو آئیے اس کے جو لکھنے کی پریکٹس بھی کر لیتے ہیں کہ کس طرح یہ کنسوننٹ لکھے جاتے ہیں۔ لکھنے کا طریقہ آپ کو بتایا تھا کہ بائیں سے دائیں اور اوپر سے نیچے کورین زبان لکھنے کا طریقہ ہے۔ کئی سال پہلے یہ طریقہ اوپر سے نیچے اس طرح لکھی جاتی تھی، لیکن بعد میں اس کو تبدیل کر دیا گیا اور اب یہ بائیں سے دائیں اور اوپر سے نیچے کی طرف لکھی جاتی ہے۔ آپ نے اگر یہ کھیوک لکھنا ہے تو یہاں پہ آپ اس کو اس طرح لے کے آئیں گے اور بعد میں اس کو یہاں پہ اس طرح کھیوک، اس کی آپ پریکٹس کر سکتے ہیں لکھنے کی۔ اس کے بعد نیون ہے، نیون کو یہاں پہ لا کے اس کے بعد اس طرح نیون۔ اس کے بعد تھیگت ہے، تو تھیگت لکھنے کے لیے پہلے بائیں سے دائیں اس طرح، اور اس کے بعد یہاں اوپر سے نیچے، اور پھر بائیں سے دائیں تھیگت۔ اور اسی طرح ریئل لکھنے کے لیے پہلے بائیں سے دائیں، اوپر سے نیچے، اور پھر یہاں سے اس کو بائیں سے دائیں، اور یہاں سے پھر یہ اس طرح ریئل آپ کا کمپلیٹ ہو جائے گا۔ تو اس کے لکھنے کا طریقہ یہاں پہ بک پہ بھی سارا دیا ہے انہوں نے ساتھ ترتیب میں، آپ کو قریب سے کر کے بھی اس کو دکھا دیتا ہوں۔ تو اس طرح آپ گھر میں یا جہاں بھی ہوں اس کی پریکٹس کر سکتے ہیں لکھنے کی۔ اور اس کی وجہ بتا دوں کہ یہ اس طرح اس کا کیوں انہوں نے کیا ہے، اس طرح جو انہوں نے کہا ہے کہ بائیں سے دائیں اور اوپر سے نیچے اس طرح آپ نے یہ کورین لکھنی ہے، تو اس کی وجہ کیا ہے بھائی؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے ایکسپیریمنٹ کیا تھا، تو اس میں یہ ہے کہ یہ اس طرح لکھنے سے جلدی لکھی جاتی ہے، اس کی سپیڈ تیز ہو۔ اگر آپ نے سیکھتے وقت اس طرح سیکھی ہے ترتیب سے لکھنا، تو آپ کا اگر کوئی ایگزام وغیرہ ہوتا ہے کوریا میں جو ٹاپک ہے یا پاکستان میں، اور اس میں اگر رائٹنگ آپ کی ہوتی ہے، یہاں پہ تو لازمی ٹاپک میں ہوتی ہے، ٹاپک ٹو میں رائٹنگ کا مضمون لکھنا ہوتا ہے، ایسے لکھنا ہوتا ہے ایک، تو اس میں ٹائم بہت شارٹ ہوتا ہے، تو اگر آپ کی سپیڈ نہیں ہے تو اس میں بندہ پھر پیچھے رہ جاتا ہے۔ تو یہ انہوں نے ترتیب اس لیے اس طرح دی ہے کہ یہ اگر کوئی بندہ اس طرح سیکھتا ہے تو اس کی لکھائی میں سپیڈ آ جائے گی، اور لکھتے ہوئے تیزی سے لکھ سکے گا، یہ وجہ ہے۔ تو یہاں میں آپ کو اس کی کورین ساؤنڈ بھی سنوا دیتا ہوں، جو یہ کھیوک، نین، تھیگت، ریئل، اس سے کس طرح وہ کورین ورڈ بنتے ہیں۔ دوستو واول کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کورین زبان میں ٹوٹل جو واول ہیں 21 ہیں، اور ان میں سے 10 بیسک واول ہیں، باقی جو ہیں ڈبل واول ہیں۔ سب کا میں نے یہ چارٹ بنایا ہے آپ لوگوں کی آسانی کے لیے۔ آئیے ان کی آوازیں ایک دفعہ دیکھتے ہیں۔ آ، یا، او، یو، او، یو،
اب یہاں پہ ڈبل واول دیکھتے ہیں، اے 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 اور اے، یہ دونوں لکھنے میں ڈیفرنٹ ہے لیکن آواز ان کی سیم ہوگی، اس لیے میں نے ان کو ایک کلر دیا ہے. اسی طرح آپ یہ اور یہ، یہ یہ لکھنے میں ڈیفرنٹ ہے لیکن ان کا ساؤنڈ جو ہے آواز سیم ہوگا. اور اس کے بعد ہے وے وے وے، یہ تینوں وے آواز ان کی سیم ہے، لکھنے میں ڈیفرنٹ ہے، فکرے کے حساب سے وہ ورڈ کے حساب سے لکھنے میں ڈیفرنٹ ہے لیکن آواز تینوں کی سیم ہے. آپ کسی کورین سے بھی پوچھ لیں گے تو وہ بھی آپ کو یہی کہے گا کہ ان تینوں کی آواز سیم ہے. وا وہ، وا وہ، وی. ڈبل وول جو ہیں وہ کس طرح بنے ہیں؟ یہ او کے ساتھ ای لگا ہے، او اور ای مل کے اے بنے ہیں، اے، اور اس طرح آ اور ای مل کے اے. اس کے بعد یہاں پہ دیکھیں او اور ای بنا ہے تو یہ وے. اس کے بعد او اور ای لگا ہے وی، یہاں پہ او اور ای، ای. اسی طرح یہاں پہ دیکھیں او او آ آ، وا، اور او کے ساتھ او لگا ہے تو وہ، او کے ساتھ اے لگا ہے او اور اے تو یہاں پہ وے، پھر او کے ساتھ اے وے، پھر او کے ساتھ ای وے. اس طرح ڈبل جو وول ہیں یہاں پہ اس طرح بنے ہیں، یو کے ساتھ ای ملا کے یہ، یا کے ساتھ ای ملا کے یہ، اس طرح ان کو بنایا گیا ہے. آئیں ذرا ان کے لکھنے کا طریقہ بھی دیکھ لیتے ہیں. یہ آوازیں آپ نے یاد رکھنی ہیں، ان کی سیم آوازیں ہیں دونوں کی، ان کی سیم ہیں، ان تینوں کی جو کلر میں نے ان کو دیے ہیں ان تینوں کی سیم ہیں، ان دو کی آوازیں سیم ہیں. وول کو لکھنے کا طریقہ بھی کونسوننٹ کی طرح سیم ہی ہے. سب سے پہلے آپ نے بائیں سے دائیں اور اوپر سے نیچے جس طرح شروع ہو رہا ہو، تو یہاں پہ یہ شروع میں اب اوپر سے نیچے پہلا اس کا سٹیپ جو ہو رہا ہے، تو یہاں پہ ہم اس کو اس طرح کریں گے اور اس کے بعد نمبر دو پہ یہاں پہ آ. اسی طرح یا ہے تو سب سے پہلے ہم اس کو اوپر سے نیچے اس طرح کریں گے اور بعد میں نمبر دو پہ یہاں پہ اور نمبر تین پہ یہ بائیں سے دائیں. اب او دیکھیں، او کا پہلے اس طرح شروع ہو رہا ہے یہاں سے اور اس کے بعد اوپر سے نیچے. اسی طرح یو کا آپ دیکھیں فرسٹ پہ اس طرح نمبر ایک، نمبر دو اور یہ نمبر تین ہے. او کے لیے بھی اسی طرح فرسٹ پہ یہ اور سیکنڈ پہ اس طرح لکھنے کا اس کا جو طریقہ ہے. باقی آپ خود پریکٹس کریں، پریکٹس لازمی ہے. کونسوننٹ اور واول کی بار بار پریکٹس کریں، اس کو جو ہے بار بار لکھیں. لکھنے سے یہ آپ کے ذہن میں اس کا ساؤنڈ بیٹھ جائے گا، اس کی شکل بیٹھ جائے گی اور آپ بڑی آسانی کے ساتھ اس کو سیکھ سکتے ہیں. صرف یہ کورین جو ہے پریکٹس مانگتی ہے، پریکٹس لازمی ہے اور یہ آپ اس کو بار بار کریں گے تو یہ مشکل نہیں ہے، بہت آسان ہے. دوستو کونسوننٹ کی وضاحت آپ کو میں بتاتا ہوں، اس سے پہلے یہ چار طریقے آپ دیکھ لیں. ہنگو کو امجول نیکا جی پھنگشکرو ایرو جمیدا، یعنی کہ یہ چار طریقوں سے آپ ورڈ کو لکھ سکتے ہیں کورین کو. سب سے پہلے واول ہے، واول لکھتے وقت سامنے ایونگ آپ کو بتایا تھا کہ یہ سائلنٹ ہوتا ہے، اس کی کوئی آواز نہیں ہوتی ہے. اس کے بعد دوسرا طریقہ انہوں نے لکھا ہے چھاؤم پلس موم، کونسوننٹ پلس واول، حروف صحیح اور واول کو ملا کے ایک ورڈ بنے گا. جس طرح مثال انہوں نے دی ہے نا
اور کھو، نا کا مطلب میں اور کھو کا مطلب ناک، اور تیسرا طریقہ انہوں نے لکھا ہے موم پلس چھاؤم، واول پلس کونسوننٹ، یعنی لفظ واول سے شروع ہو رہا ہے اور اس کے ساتھ کونسوننٹ لگا ہے تو پھر بھی یہ ایک ورڈ بنے گا، جس طرح آن، ان۔ ان قسمت کو کہتے ہیں، آن کا مطلب انسائڈ۔ اس کے بعد چوتھا یہاں پہ فور دیکھیں، چھاؤم پلس موم پلس چھاؤم، کونسوننٹ پلس واول پلس کونسوننٹ۔ کونسوننٹ کھی، واول آ، اور پھر کونسوننٹ اینگ۔ اینگ کا آپ کو بتایا تھا کہ اگر پچھی میں آخر میں آتا ہے تو یہ آئی این جی کی آواز دے گا، شروع میں یا درمیان میں آنے پر کوئی آواز نہیں دے گا۔ کھوم کھیوک او میم کھوم، رچ کو کہتے ہیں، اور کھانگ دریا کو کہتے ہیں۔ تو یہ کچھ قانون تھے کورین ورڈ لکھنے کے، اور اس کے علاوہ چار مل کے بھی، الفاظ مل کے بھی کورین کا ایک جو ورڈ بنتا ہے وہ بھی میں آپ کو ابھی دکھا دیتا ہوں کہ کس طرح بنتا ہے۔ یہاں پہ دیکھیں، یہ کونسوننٹ واول، کونسوننٹ اور پھر کونسوننٹ کھاپ نوک تھاک، یہ چار چار مل کے ورڈ مل کے تو انہوں نے ایک ورڈ بنایا ہے۔ آپ نے اکثر سنا ہوگا کہ کورین ورڈ جو کم سے کم دو اور زیادہ سے زیادہ تین الفاظ پر مشتمل ہوتا ہے، لیکن یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ زیادہ سے زیادہ چار الفاظ پر مشتمل ورڈ بھی ہمیں مل چکے ہیں یہاں پہ۔ تو اس طرح آپ یہ کم سے کم دو اور زیادہ سے زیادہ چار الفاظ، یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو سامنے 40 الفاظ لکھے ہیں، آپ کو صرف یہ یاد کرنے ہیں، اور یہ یاد کرنے پر آپ کورین کا کوئی بھی لفظ ہو تو اس کو آپ پڑھ سکتے ہیں پوری کورین میں، چاہے آپ کو مطلب پتہ نہ ہو لیکن آپ کو وہ پڑھنا آ جائے گی کوئی بھی چیز لکھی۔ اور یہ بیسک چیز ہے اور یہ آپ کے لیے یاد کرنا لازمی ہے اگر آپ کورین پر عبور حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو کونسوننٹ اور واول آپ کے لیے یاد کرنا لازمی ہے۔ آئیے اس سے آگے چلتے ہیں۔ یہ جو چیزیں آپ کو دکھ رہی ہیں یہاں پہ واول ہیں، ان کی ایک ایک کی آواز بھی آگے میں آپ کو تفصیل سے بتاتا ہوں۔ یہاں پہ کونسوننٹ آپ کو بتاؤں گا اور واول، یہاں پہ جو انہوں نے چیز لکھی ہے وہ یہ لکھی ہے کہ یہ جو کھڑے ہوئے واول ہیں ان کو اگر آپ نے لکھنا ہے تو ان کے سامنے یعنی بائیں سائڈ پہ، اس سائڈ پہ پہلے کونسوننٹ لگے گا اور بعد میں یہ واول لگے گا، اور یہ جو لیٹے ہوئے واول ہیں ان کو اگر آپ کونسوننٹ کے ساتھ لگاتے ہیں تو پھر ان سے پہلے اوپر یعنی کہ اوپر والی سائڈ پہ کونسوننٹ لگے گا، اور نیچے والی سائڈ پہ یہ لیٹے ہوئے واول لکھے جائیں گے۔ نیچے انہوں نے ایگزامپل دی ہے اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کھڑا ہوا جو واول ہے اس طرح سیدھا ہے، اس کے بائیں سائڈ پہ کونسوننٹ لگا ہے، اور جو لیٹے ہوئے واول ہیں ان کے اوپر والی سائڈ پہ انہوں نے کونسوننٹ لگائے ہیں۔ یہاں بھی یہ مثال دیکھ سکتے ہیں، کونسوننٹ واول کونسوننٹ اس طرح۔ دوستو کونسوننٹ اور واول جو لکھنے کا طریقہ ہے وہ ہم جان چکے ہیں، ان کی آوازیں جان چکے ہیں، تو آئیے اب اس کی پریکٹس کرتے ہیں۔ یہاں پہ دیکھیں، ای، ای کا مطلب ہوتا ہے دو، او کا مطلب پانچ، آئی بچہ، اوئی کھیرا، اویو دودھ، یو لومڑی۔ میں آپ کو اس کی کورین ساؤنڈ بھی سنوا دیتا ہوں، یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔1과 한글 익히기 첫 번째. 기본 모음 연습 1번 다음을 읽으십시오. 1 2 2 5 3 아이 4 오이 5 우유 6 여우۔ دوستو یہ آپ کورین ساؤنڈ بھی سن چکے ہیں، تو آپ بار بار اس کو لکھنے کی پریکٹس کرنی ہے آپ نے، اور بار بار اس کو سننا ہے تاکہ یہ آوازیں آپ کے ذہن میں بیٹھ جائیں۔ نیکسٹ ٹریک سنتے ہیں۔ 2번 다음을 읽으십시오. 1 아
아, 오, 우, 으, 이. 오, 아, 어, 우, 이. 삼, 야, 여, 요, 유. 사, 요, 야, 여, 유. 이스라 트랙 순대. 3번. 다음을 듣고 맞는 것을 고르십시오. 1. 아. 2. 우. 3. 오. 4. 야. 이스라 트랙 순대. 레킨 우스메 데켄 오 캬 캐레 다음을 듣고 맞는 것을 고르십시오. جو درج ذیل نیچے چیزیں لکھی گئی ہیں ان کو غور سے سنیں اور صحیح کی نشاندہی کریں لسن کیئرفلی اینڈ چوز دی کریکٹ آنسر جو صحیح ہے اس کو آپ نے چوز کرنا ہے تو ساؤنڈ سنتے ہیں اور دیکھتے ہیں کون سا صحیح ہے کون سا وہ بول رہا ہے اس کو آپ نے سلیکٹ کرنا ہے 3번 다음을 듣고 맞는 것을 고르십시오 1 아 2 우 3 오, 사, 야, 오, 요, 육, 여. 여기 practice에 फिर वो कह रहा था मूल इल्गु शिप्शियो read the following 이거 पढ़े 이거 एक दफा इसका sound सुन ले 이중 모음 연습 1번 다음을 읽으십시오 1. 예. 2. 와. 3. 왜. 4. 와요. 5. 위에. 6. 외워요. یہاں پہ بھی آپ کو ساؤنڈ جو سنائے جا رہے ہیں اس کو غور سے سنیں اور دیکھیں یہ لفظ کس طرح لکھا ہوا اور اس کی آواز کس طرح ادا کی جا رہی ہے 2번 다음을 읽으십시오. 1. 에. 예. 와. 워. 이. 위. 의. 와. 왜. 3. 워. 에. 예. 의. 사. 왜. 와. 에, 예. یہاں پہ تین نمبر پہ وہ کہہ رہا ہے تھام التکو منن کوسل خروشپشیو یعنی کہ جو کریکٹ ہے وہ یہاں سے وہ تکی بولی جائے گی لسننگ میں آپ نے سن کے تو کریکٹ کا انتخاب کرنا ہے تو دیکھتے ہیں اس کو 3번 다음을 듣고 맞는 것을 고르십시오 1 에 2 왜 3. 위. 4. 의. 5. 워. 6. 와. دوستو آج کے لیے اتنا ہی اس کو آپ بار بار دیکھیں اور سنیں اور پریکٹس کریں لکھیں اس کو اس کا جو باقی بچ گئے ہیں چیپٹر میں کوشش کروں گا سوال جو بچ گئے ہیں وہ جلدی اس کو بھی اپلوڈ کر دوں لیکن اس وقت کافی لیٹ ہو چکی ہے تو میں آج یہیں پہ اس کو ختم کرنا چاہوں گا یہ آپ کو کونسوننٹ اس کو بار بار لکھنے کی کونسوننٹ کو اور واول کو پریکٹس کریں جو باہر کے ملکوں میں بیٹھے ہیں جو پاکستان آ کے نہیں پڑھ سکتے وہ بھی اس چیپٹر کو دیکھتے ہوئے فالو کریں اور لکھنے کا اس کو بار بار پریکٹس کریں اور جو اس میں لسننگ میں نے سنائی گئی ہے اس کو بار بار سنیں اور اس کو دیکھیں انشاءاللہ آپ بہت جلد اس کو وہ سیکھنا شروع کر دیں گے یہ مین چیز ہے اگر آپ کو یہ آگئی تو پھر آپ کے لیے کورین مشکل نہیں ہے یہ 40 ورڈ ہیں جس میں سے کونسوننٹ اور واول ہیں تو یہ اگر آپ سیکھ لیتے ہیں 19 کونسوننٹ ہیں اور 21 جو ہیں واول ہیں یہ 40 اگر ورڈ آپ میں بار بار اس لیے دور آ رہا ہوں کہ اگر آپ یہ یاد کر لیتے ہیں تو پھر آپ کورین سیکھ جائیں گے آرام سے کیونکہ آپ ہر لفظ جو پڑھنے کے قابل ہو جائیں گے اور بعد میں وکیبلری بندہ سیکھتا رہتا ہے چاہے ڈیلی کے 10 ورڈ بھی 5 ورڈ آپ سیکھتے رہیں لفظ سیکھتے رہیں وہ وکیبلری میں تو پھر بندے کا اضافہ ہوتا جاتا ہے نالج میں اور یہ آہستہ آہستہ آپ کورین سیکھ جائیں گے ساری
तो जो भाई दूसरे मुल्कों में दोस्त मुझसे सवाल करते हैं, मैं दुबई में हूँ, मैं सऊदीया में, मैं फलां फलां, जिस भी मुल्क में आप हैं, तो ये चैप्टर देख के आप, ये स्टार्टिंग काम यही है पहला, इसको आप सीख लें तो आपको कोरियन आ जाएगी। बाकी चैप्टर मैं इंशाल्लाह करता, मैंने चैप्टर शुरू किए थे लेकिन लड़कों के इसरार पे बाहर से जो दूसरे मुल्कों में, उन्होंने कहा जी हमें तो वोवल कॉन्सोनेंट नहीं आते, तो फिर मुझे ये अपलोड करना पड़ा है। तो आज के लिए इतना ही है और इंशाल्लाह मैं बहुत जल्द जो दूसरे चैप्टर हैं कल परसों एक दो दिन तक वो भी कोशिश करता हूँ जल्दी से जल्दी जितना मुझसे काम हो सकता है, क्योंकि टेस्ट पाकिस्तान में नज़दीक आ रहे हैं, तो मेरी कोशिश है कि जल्दी से जल्दी जितने भी चैप्टर हो सके मैं डाउनलोड कर दूँ, उनको अपलोड कर दूँ यहाँ पे यूट्यूब पे। तो जाने से पहले फिर आपसे कहूँगा कि यूट्यूब पे हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें और दोस्तों के साथ शेयर करें, और ये कि ये कोरियन जो है प्रैक्टिस करने से आती है, पढ़ने से आती है, सिर्फ सुनने से आप सुन के छोड़ देंगे तो कोरियन नहीं आएगी। आज तक के लिए इतना ही, इजाज़त चाहते हैं, दुआओं में याद रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।